أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. محترم علماء کرام, ذمہ داران جماعت و جمعیت, میرے اپنے بزرگوں, نوجوان بھائیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام, آج کے اس اجلاس میں گفتگو کرنے کے لیے مجھے جو عنوان دیا گیا ہے وہ عنوان ہے اتحاد و اتفاق. بھائیو, دین اسلام نے مجھ کو اور آپ کو جو باتیں سکھلائی ہیں, جن باتوں کی تعلیم اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب میں دی ہے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی زندگی میں بار بار جو باتیں مجھ کو اور آپ کو سکھلائی بتلائی ہیں, دین کی جو اہم بنیادیں ہیں یا دینی تعلیمات میں سے وہ تعلیمات جن کا ہماری اور آپ کی عملی زندگی پر بہت زیادہ اثر ہو سکتا ہے, ان میں سے ایک اہم تعلیم اتحاد و اتفاق ہے. اسلام ہمیں اس بات کی تعلیم دیتا ہے کہ ہم سب بھائی بھائی بن کر رہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, وَكُونُوا عِبَادَ اللَّهِ إِخْوَانًا, اللہ کے بندو تم اللہ کے بندے آپس میں بھائی بھائی بن کر رہو. اسلامی شریعت میں اگر آپ دیکھیں تو اسلام نے با جماعت نماز سے بات شروع کی ہے, تو پوری امت کو, مسلمانوں کو ایک امام کے تحت, ایک حکمران کے تحت, ایک ہی جماعت بن کر رہنے تک ہر جگہ پر اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو اتحاد و اتفاق کی تعلیم دی. آپ اور میں اگر قرآن مجید کی آیات پڑھیں یا احادیث پر نظر رکھیں تو یہ بات ہمیں سمجھ میں آئے گی کہ ہر وہ بات, ہر وہ چیز جو لوگوں میں گروہ بندی پیدا کر سکتی, لوگوں میں اختلاف پیدا کر سکتی ہے, لوگوں کو ٹکڑوں میں بانٹ سکتی ہے, لوگوں کو گروہوں میں تقسیم کر سکتی ہے, اسلامی شریعت نے ایسی تمام باتوں پر دین کے اندر پابندی لگائی ہے, ایسی تمام بنیادوں کا اللہ تعالیٰ نے خاتمہ کر دیا. آپ جانتے ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب عرب کے اندر نبی بنا کر بھیجے گئے, عرب کی قوم, ہم عجم کی بات سے پہلے صرف عرب ہی کی بات کریں تو پورا عرب بٹا ہوا تھا, بکھرا ہوا تھا, خاندان تھے, قبیلے تھے, لوگوں کی اپنی اپنی عصبیتیں تھیں, لوگوں کے اپنے اپنے جو ہے محدود دائرے تھے, اور نہ صرف یہ بلکہ ان دائروں کے لیے اور انہی کے لیے محنت کرنا, اپنے خاندان کے لیے جینا مرنا اور اپنے خاندان کے نام ہی کے لیے مرنا, کٹنا, کاٹنا, مارنا, یہ سب ان کا روز کا معمول تھا. لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کیا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دین مسلمانوں کے تک پہنچایا, انسانیت تک پہنچایا, اس دین کو انسانوں تک پہنچانے کے بعد جن لوگوں نے اس دین کو قبول کیا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سب کو ملا کر ایک جماعت بنا دیا, اور تمام وہ باتیں, وہ تمام عصبیتیں, وہ تمام تعلقات جو لوگوں کو بانٹتی تھیں, لوگوں کو تقسیم کرتی تھیں, لوگوں کو بکھرنے پہ مجبور کرتی تھیں, اسلامی شریعت نے ان تمام کا خاتمہ کر دیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لا فضل لعربی علی عجمی ولا لعجبی علی عربی ولا لأحمر علی اسود ولا لأسود علی احمر الا بالتقوی. اللہ کے نبی نے فرمایا, کسی عربی کو کسی عجمی پر فرق فضیلت نہیں ہے, اور کسی عجم کے رہنے والے یعنی غیر عرب کو عرب کے آدمی پر فضیلت نہیں, کسی گورے اور لال رنگ آدمی کو کسی کالے پر کوئی فضیلت نہیں, کسی کالے کو کسی گورے آدمی پر کوئی فضیلت نہیں, الا بالتقوی,
فضیلت کا میدان ہے، مقابلے کا میدان ہے، ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کا اگر میدان ہے تو وہ یہ ہے کہ تم اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقوی اختیار کرنے میں کیسے آگے بڑھتے ہو۔ حاضرین گرامی، جو پہلی بنیادی بات آپ کے سامنے میں رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ اتحاد و اتفاق کی جو بات ہے، اسلامی شریعت کی ان بنیادی تعلیمات میں سے ہے جو قرآن میں بار بار دہرائی گئی ہیں، حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار سکھلائی ہیں، بتلائی ہیں، یاد دلائی ہیں، اور ایک ایسی تعلیم ہے کہ جس کی حفاظت کے لیے اسلامی شریعت نے یہ انتظام کیا کہ ہر وہ بات جو اس کو انتشار میں بدل سکتی تھی، اختلاف میں بانٹ سکتی تھی، گروہ بندی کی شکل دے سکتی تھی، اسلامی شریعت نے ان تمام کا خاتمہ کر دیا۔ میں صرف ایک واقعے کا حوالہ آپ کے سامنے دیتا ہوں۔ غزوہ بنی المصطلق سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم واپس لوٹ رہے ہیں، ایک جگہ پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑاؤ ڈالا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑاؤ ڈالے، پورا لشکر آرام کر رہا ہے۔ انسانی ہونے کے ناطے کسی مسئلے پر دو صحابہ کے درمیان جھگڑا ہو گیا، معمولی بات پر کچھ بات بڑھ گئی حد سے۔ ان میں سے ایک صحابی انصاری صحابی تھے، دوسرے صحابی مہاجر صحابی تھے۔ انصاری صحابی، مہاجر صحابی، یہ دونوں آپس میں لڑ پڑے کسی مسئلے پر، دنیاوی معاملہ کوئی بات ہو گئی۔ لیکن جب بات آپس میں بڑھی تو انصاری صحابی نے آواز دی، یا للانصار، اے انصاریوں میری مدد کے لیے آؤ۔ مہاجر نے آواز لگائی، یا للمہاجرین، اے مہاجر صحابیوں میری مدد کے لیے تم آؤ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ صحابی جو یہ واقعہ روایت کر رہے ہیں فرماتے ہیں، کاد الفریقان ان یقتتلا، قریب تھا کہ یہ دونوں گروہ آپس میں لڑ پڑتے، جھگڑ پڑتے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چلا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی چادر کھینچتے ہوئے نکلے، چادر سنبھالے بھی نہیں، وہی چادر کھینچتے ہوئے نکلے، اور وہاں پہنچ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قبل اس کے کہ یہ دونوں آپس میں ٹکرا جاتے، دو گروہ آپس میں لڑنے لگتے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں کو سمجھایا، دونوں کو سنبھالا، اور اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات کہی۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، اف بدعو الجاہلیہ وانا بین ظہرانیکم، لوگوں تم نے زمانے جاہلیت کی طرح پھر سے وہ خاندان قبیلے والے نعروں کو پھر سے جنم دینا شروع کر دیا، کیا زمانے جاہلیت کے نعرے پھر سے تمہارے اندر لوٹ آئے؟ وانا بین ظہرانیکم، حالانکہ میں ابھی تمہارے درمیان موجود ہوں، میں نے ابھی کل تو ختم کیے ہیں یہ جاہلی نعرے، ابھی کل تو تمہیں میں نے متفق کیا ہے، ابھی کل تمہیں ایک جماعت بنایا ہے، تمہیں ایک دوسرے کا بھائی بنایا ہے، اور ابھی میں تمہارے درمیان موجود ہوں، اور تم نے ابھی سے آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ لڑنا بھڑنا شروع کر دیا، زمانے جاہلیت کے نعرے لگانا شروع کر دیے۔ بھائیو، سمجھنے کی بات یہ ہے کہ انصاری نے انصار کو پکارا، قبیلے کے حوالے سے نہیں پکارا، انصار نام اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا نام ہے۔ مہاجر نے مہاجروں کو پکارا، وہ کسی دنیا والوں کا دیا ہوا نام نہیں ہے، مہاجرین کا لقب اور نام بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیا ہوا ہے۔ یہ نام انصاری ہونے کا، یہ نام مہاجر ہونے کا اللہ تبارک و تعالیٰ کے دیے ہوئے نام ہے۔ لیکن یہی نام جب غیر شرعی تقسیم کا سبب بنے، یہی نام جب امت کے اندر انتشار کا سبب بنے، یہی نام جب امت کو بانٹنے کے لیے استعمال کیے جانے لگے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان ناموں کو زمانے جاہلیت کا نعرہ قرار دیا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اسے جاہلی نعرہ قرار دیا۔ اس کا مطلب یہ ہوا میرے بھائیو، اسلامی شریعت کی نظر میں یہ بات بڑی اہم ہے کہ مسلمان ایک جماعت رہیں، مسلمان متحد رہیں، مسلمان مل جل کر رہیں، مسلمان ایک دوسرے کے بھائی بن کر رہیں، مسلمان ایک دوسرے کے ساتھی بن کر رہیں، مسلمان ایک دوسرے کے مددگار بن کر رہیں، اسلامی شریعت کی یہ بنیادی تعلیمات میں سے۔ اسی لیے صحیح بخاری و مسلم کی ایک روایت میں حضرت نعمان ابن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مثال دی مسلمانوں کی، ہم تمام مسلمانوں کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال بیان فرمائی۔ آپ نے فرمایا، مثل المؤمنین فی توادہم وتراحمہم وتعاطفہم کمثل الجسد الواحد اذا اشتکا منہ عضو تداعا له سائر الجسد بالسہر والحمى۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ آپس میں ایک دوسرے پر رحم کھانے، ایک دوسرے سے محبت کرنے اور ایک دوسرے پر ترس کھانے کے معاملے میں مومنوں کی مثال ایک جسم کی جیسی مثال، یہ سب الگ الگ ہیں لیکن الگ ہو کر بھی ایک جسم ہیں، یہ
ان کی مثال ایسی ہے کہ جس طرح جسم کے کسی ایک حصے کو تکلیف پہنچتی ہے سارا جسم رات بھر بخار سے تپتا ہے، رات بھر تکلیف سے جاگتا رہتا ہے، نیند کے وقت میں نیند نہیں کر پاتا، بالکل اسی طرح ان کے جسم کے کسی ایک حصے کو پہنچنے والی تکلیف کو سارا حصہ محسوس کرتا ہے۔ بھائیو، میں بات اسی حدیث کی روشنی میں آپ کے سامنے کہنا چاہتا ہوں، انسان کے جسم میں ہاتھ بھی ہیں، پیر بھی ہیں، سر بھی ہیں، اور انسان کا اپنا پیٹ بھی ہے، اور انسان کے جسم کے اندرونی اعضاء کی اگر بات کریں، اللہ تعالیٰ نے آنکھیں بھی دی ہیں، زبان بھی دی ہے، اندر اللہ نے دل بھی دیا ہے، مختلف اعضاء اللہ تعالیٰ نے دیے، ان میں سے ہر ایک کی الگ الگ پہچان ہے اور ہر ایک کا اپنا اپنا وزن ہے۔ پیر نہ ہو تو آدمی کی چال بگڑ جائے، ہاتھ نہ ہو تو آدمی کے کام رک جائیں، اگر سر نہ ہو تو آدمی مر جائے، دل ہو لیکن دل دھڑکنا بند کر دے، سارے اعضاء رہ کر بھی زندہ نہ رہیں، ہم اپنے اعضاء کے ایک ایک عضو کے فائدے کو ہم جانتے ہیں۔ آپ اور میں اس حقیقت کو سمجھیں، اللہ کے نبی نے ہماری جو مثال ایک جسم کی دی ہے، اس مثال کے اندر بہت بڑی حکمت یہ ہے کہ ہم میں سے ہر ایک کا اپنا اپنا کردار ہے، اپنی اپنی پہچان ہے، اپنا اپنا وزن ہے، اپنی اپنی ایک حیثیت ہے، لیکن اسلام یہ کہتا ہے تمہاری اپنی حیثیت اپنی جگہ، لیکن تم سب آپس میں مل کر اگر بیٹھتے ہو تبھی جا کر یہ ملت کہلاتی ہے، یہ امت کہلاتی ہے۔ جس طرح تمام اعضاء مل کر ایک انسان مکمل ہوتا ہے، تم سب آپس میں مل کر امت کو امت بناتے ہو، یہ بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر سمجھائی۔ بھائیو، سر اگر کہے کہ میں ہی اہم ہوں، دھڑ اگر کہے کہ ٹھیک ہے تم اہم ہو میں تمہیں اتار کر باہر رکھ دوں گا، تو کیا سر سر رہ جائے گا؟ دل اگر کہے میں اہم ہوں، اور اگر کوئی آدمی کہے کہ ٹھیک ہے دل کو نکال کر باہر رکھ دیں گے، کیا دل دھڑکتا رہ جائے گا، وہ خود زندہ رہ جائے گا؟ ہم میں سے ہر ایک کی اپنی جگہ پہ اہمیت ہے، ہم میں سے عالم بھی ہے، ہم میں سے عوام بھی ہیں، ہم میں سے صاحب ثروت بھی ہیں، ہم میں سے سماج کے غریب لوگ بھی ہیں، ہم میں سے ذمہ دار بھی ہیں، ہم میں سے ماتحت بھی ہیں، ہم میں سے اپنے اثر و رسوخ رکھنے والے بھی ہیں، ہمارے اندر مجبور بھی ہیں، لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا یہ تمام مسلمان آپس میں مل کر ان کی مثال ایک ہاتھ جیسی ہے، یہ سب کے سب ایک ہوتے ہیں، وہم ید علی من سواہم، جب ان کے مقابلہ کسی اور کے ساتھ ہو تو یہ سب کے سب مل کر ایک ہاتھ ہوتے ہیں، یہ سب کے سب مل کر ایک ہاتھ کی طرح ایک ساتھ ہوتے ہیں۔ اتحاد و اتفاق اسلامی شریعت کی اتنی بنیادی تعلیم ہے۔ میرے بھائیو، اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو بتاتی ہے کہ دین اسلام پہ ہم اور آپ عمل کر رہے ہیں، ہم سب عمل کرتے ہیں، کوئی تھوڑا کرتا ہے، کوئی مزید کرتا ہے، کوئی بہت زیادہ کرتا ہے، اور کوئی بالکل دور دین سے نظر آتا ہے، لیکن اسلام، اگر کوئی آدمی پورا مسلمان ہونا چاہے، اگر کوئی آدمی پورا مسلمان ہونا چاہے، بغیر اتحاد و اتفاق کے تمہارا دین مکمل نہیں ہوتا، تم پورے دیندار نہیں ہوتے، تم پورے اللہ تعالیٰ کے بندے نہیں ہوتے، تم پورے اللہ تعالیٰ کے متقی بندے نہیں ہوتے، تمہارا ایمان مکمل نہیں ہوتا، تمہارا تقوی مکمل نہیں ہوتا، تمہاری اپنی عبادت پوری نہیں ہوتی، اگر اتحاد و اتفاق تمہاری زندگی کے اندر نہ ہو۔ اسی لیے آپ دیکھو قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے دسیوں جگہ پر اتحاد و اتفاق کا جہاں حکم دیا ہے، اسے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت سے، یا اللہ کی عبادت سے، یا اللہ تعالیٰ کے تقوی سے جوڑ کر بیان کیا، یہ سمجھانے کے لیے کہ تم یہ سمجھو کہ آپس میں بکھرے رہ کر بھی تم پورے ایمان والے ہو جاؤ گے تو تمہاری یہ سوچ غلط ہے، سمجھنا غلط ہے۔ تم اگر یہ سمجھتے ہو کہ تم بکھر بکھر کر رہو گے، جماعتوں جماعتوں میں رہو گے، ٹکڑوں ٹکڑوں میں بٹے رہو گے، پھر بھی تم پورے ایمان والے ہو جاؤ گے، تو تمہارا ایسا سوچنا غلط ہے۔ یہ بتانے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتحاد کا جہاں تذکرہ کیا، اللہ تعالیٰ نے اپنی بندگی کا، نبی کی اطاعت کا، اللہ کی اطاعت کا تذکرہ ساتھ میں جوڑ دیا۔ میں ایک دو مقامات سے آپ کے سامنے بڑی تیزی سے باتیں رکھوں۔ قرآن کی جو آیت میں نے آپ کے سامنے حمد و صلات کے بعد پڑھی، اس کا ترجمہ آپ کے سامنے کرتا ہوں، آپ اس کے الفاظ پہ غور کرو، اس کے معنی و مطلب پہ ذرا غور کرو۔ اللہ نے فرمایا وَأَطِيعُوا اللَّهَ، اور تم اللہ کی اطاعت کرو، اور اللہ کے وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اور اس کے رسول کی اطاعت کرو۔ اللہ کی بھی اطاعت کا حکم دیا، رسول کی بھی اطاعت کا حکم دیا، اور ساتھ میں کہا وَلَا تَنَازَعُوا، آپس میں اختلاف نہ کرو، فَتَفْشَلُوا، تو ہوگا کیا، اگر اختلاف کر بیٹھو گے تو اتحاد و اتفاق نہ ہونے کی وجہ سے اطاعت اللہ اور اطاعت رسول ادھوری ہو جاتی، اتحاد و اتفاق نہ ہونے کی وجہ سے تمہاری اللہ کی اطاعت بھی پوری نہیں ہوتی،
رسول کی اطاعت بھی تمہاری پوری نہیں ہوتی تو کیا ہوگا؟ فتفشلوا، تم ناکام ہو جاؤ گے، وتذهب ريحكم، تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی، یعنی تمہارا روب و دبدبا لوگوں کے اندر سے ختم ہو جائے گا، تم بے وزن ہو جاؤ گے، وتذهب ريحكم، تمہاری اپنی ہوا اکھڑ جائے گی، تمہارا وزن نہیں رہے گا، تمہاری کوئی حیثیت نہیں رہے گی۔ یہ اللہ تعالیٰ نے اس قرآن کی آیت کے اندر بیان فرمایا۔ بھائیو، غور کرنے کی بات یہ ہے کہ اللہ نے جہاں اختلاف کے نقصان کو بیان کیا، وہیں اللہ تعالیٰ نے اسے اللہ کی اطاعت، رسول کی اطاعت سے جوڑ کر بیان کیا، یہ سمجھانے کے لیے، یہ بتلانے کے لیے کہ تم اللہ کے اطاعت گزار نہیں ہو سکتے پورے پورے جب تک اتحاد و اتفاق کی فکر نہ کرو، تم رسول کے پورے امتی نہیں ہو سکتے جب تک تمہارے اندر اتحاد و اتفاق کی بات نہ آئے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام یہی بات احادیث کے اندر بھی بارہا سنائی۔ قرآن مجید کی دوسری آیت، جب کبھی اتحاد و اتفاق کے موضوع پہ بات ہوتی ہے جو آپ کے سامنے پڑھی جاتی ہے، وہ سورہ آل عمران کی آیت، واعتصموا بحبل اللہ جميعا۔ آپ اگر اس آیت کے معنی پر بھی غور کر کے دیکھیں، اللہ تعالیٰ نے یہاں بھی اتحاد و اتفاق کی بات کو حبل اللہ یعنی اللہ کی رسی قرآن مجید سے جوڑ دیا۔ اللہ کی رسی سے مراد قرآن ہے۔ اللہ نے کہا واعتصموا بحبل اللہ جميعا، تم اللہ تعالیٰ کی رسی کو آپس میں مل جل کر مضبوطی سے تھام لو۔ اس آیت میں اتحاد و اتفاق کا بھی حکم ہے، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامنے کا بھی حکم ہے، اور ان دونوں کو ایک ساتھ جوڑ کر اللہ نے یہ پیغام دیا ہے کہ مسلمانوں، اگر اللہ تعالیٰ کی مضبوطی کو رسول سے تھامنا چاہتے ہو تو تمہیں آپس میں ایک دوسرے کو تھامنا پڑے گا، ایک دوسرے کو سنبھالنا پڑے گا، ایک دوسرے کا سہارا بننا پڑے گا، ایک دوسرے کو تمہیں جو ہے معاون اور مددگار بن کر سپورٹ کرنا پڑے گا، تمہیں اتحاد قائم کرنا پڑے گا، اتحاد باقی رکھنا پڑے گا، تبھی جا کر تمہارے ہاتھ میں اللہ تعالیٰ کی رسی مضبوطی کے ساتھ رہے گی۔ یہ بات اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں بیان فرمائی۔ میرے بھائیو، قرآن مجید کی اگر مختلف آیتیں آپ دیکھیں، یہی بات کہ تمہاری دینداری، تمہاری اپنی دینداری اتحاد و اتفاق کے بغیر ادھوری ہے، یہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے بیسیوں مقامات پہ بیان فرمائی۔ اللہ نے ایک اور مقام پہ فرمایا، کہا ان ھذہ امتکم امتا واحدہ، یہ تمہاری امت ایک ہی امت ہے، وانا ربکم فاعبدون، اور میں تمہارا رب ہوں تم میری ہی عبادت کرو، میں تمہارا رب ہوں تم میری ہی عبادت کرو۔ العلم نے لکھا کہ امت ایک ہی امت ہے اور اللہ تعالیٰ ایک ہی رب ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کی بندگی کا حق ادا اسی وقت ہوگا جب امت آپس میں واقعی ایک امت بن جائے۔ دوسری آیت میں اللہ نے فرمایا وَأَنَّ هَذِهِ أُمَّتُكُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً وَأَنَا رَبُّكُمْ فَاتَّقُونَ، اللہ نے فرمایا تمہاری یہ امت ایک ہی امت ہے اور میں تمہارا رب ہوں، تم اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرنے والے بن جاؤ۔ بھائیو، مقصد کیا ہے ان آیتوں کے پڑھنے کا؟ آپ کو یہ سبق یاد دلانا چاہتا ہوں، میں اپنے آپ کو اور آپ کے سامنے یہ سبق دہرانا چاہتا ہوں کہ اتحاد و اتفاق سب سے پہلے میری اور آپ کی دینی ضرورت ہے، سب سے پہلے یہ اللہ تعالیٰ کی بندگی ہے، سب سے پہلے یہ نبی علیہ السلام کی اتباع ہے، سب سے پہلے یہ دین اسلام کے ایک بنیادی حکم کو اپنانا ہے، سب سے پہلے یہ میرے اور آپ کی دینی ضرورت ہے، میرے اور آپ کے دین کا تقاضا ہے کہ ہم آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ متحد و متفق رہیں۔ بھائیو، بات صرف دینی ضرورت ہی کی نہیں، اگر ہم دنیاوی اعتبار سے بھی بات کریں، شریعت اسلامیہ نے یہ جو بات کہی کہ ولا تنازعوا فتفشلوا، جھگڑو گے تو ناکام ہو جاؤ گے، جھگڑو گے تو تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی، بکھرو گے تو تم بے وزن ہو جاؤ گے، ٹکڑوں میں بٹو گے تمہاری حیثیت گھٹ جائے گی، تمہاری قیمت نہیں رہ جائے گی۔ یہ بات جو دنیا کے اعتبار سے بھی سوچی جائے تو سچائی یہ ہے کہ اتحاد و اتفاق ہماری اور آپ کی دنیاوی ضرورت بھی ہے۔ بھائیو، ایک باپ نے، امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ نے سلف صالحین میں سے کسی کی زندگی کے واقعات میں یہ بات نقل کی ہے کہ ان کے انتقال کا وقت جب آیا تو انہوں نے اپنے بچوں کو بلایا، اور بچوں کو بلانے کے بعد اپنے ترکش تیر جس میں رکھے جاتے ہیں ان میں سے تیر کا پورا ایک گٹھر نکالا، کئی تیر تھے اس میں سے کئی تیر گٹھر نکالا، اور اپنے بیٹوں میں سے ایک ایک بیٹے کے ہاتھ میں دیتے گئے اور کہا کہ بیٹا ایک ساتھ ان تیروں کو توڑ دو۔ بیٹے نے زور آزمائی کی، نہیں توڑ سکا، کہا دوسرے کو دو، دوسرے نے بھی زور لگایا، نہیں توڑ سکا۔ باری باری سارے بچے اپنی ہمت آزما لیے، طاقت آزما لیے، انہوں نے دیکھا کہ ان کے بس کی بات نہیں کہ وہ تیر کو توڑ سکیں،
باپ نے لے لیے واپس اور اس کے بعد ان کو کھول دیا, گٹھر کھول دیا اور ایک ایک تیر ہر بچے میں دیا اور ان سے کہا کہ اب سب مل کر کوشش کرو ایک ایک تیر کو. تو ہو گیا کہ ہر بچہ بڑی آسانی سے وہ تیر توڑنے میں کامیاب ہو گیا. باپ نے اپنے بچوں کو سمجھایا کہ دیکھو بیٹا, جب تک میں تھا میں نے تمہیں باندھ کر رکھا تھا اس گٹھر کی طرح, اور جب تک تم ساتھ میں تھے کوئی تمہیں توڑ نہیں سکا, توڑ نہیں سکتا. اب میری زندگی کے بعد بھی یہ سبق یاد رکھنا, میری زندگی کے بعد بھی اگر تیر کے اس گٹھر کی طرح آپس میں ملے رہو گے کوئی بھی تمہیں توڑ نہیں سکتا جیسے تم خود اس گٹھر کو توڑ نہ سکے. لیکن اگر بکھر گئے, الگ الگ ہو گئے, تو تم میں سے ایک ایک کر کے کسی کو بھی اگر کوئی توڑنا چاہے گا آسانی کے ساتھ توڑ دے گا. میرے بھائیو, یہ دنیا کی اتنی سیدھی سی بات ہے, دنیا کا اتنا سیدھا سا اصول ہے کہ ساری دنیا اس بات کو جانتی, ساری دنیا اس بات کو جانتی. آپ جانتے ہیں اس ملک کی تاریخ بھی اگر آپ نے پڑھی ہے, انگریز یہاں جب آیا تھا وہ طاقتور نہیں تھا, انگریز جب آیا تھا طاقتور نہیں تھا, اور جب آیا تھا تو فوج لے کر بھی ابتدا میں نہیں آیا تھا, وہ صرف تاجر بن کر آیا تھا. لیکن اس نے کامیابی کیسے حاصل کی؟ ایک ہی راستے سے اس نے پورے اس ہندوستان کو غلام بنایا تھا. اس کا راستہ بس ایک تھا, وہ یہی تھا کہ وہ لوگوں کو آپس میں لڑاتا تھا اور ان پر حکومت کیا کرتا تھا, انہیں آپس میں بانٹتا تھا, کمزور کرتا تھا, ایک پہ حملہ کر کے دوسرے سے مدد لیتا تھا, ایک کو اپنے ساتھ ملا کر دوسرے کو کمزور کرتا تھا. یہی طریقہ تھا کہ اس ملک پر انگریز نے اگر حکومت کی تو اسی پالیسی کے ذریعے حکومت کی جسے لڑاؤ اور حکومت کرو کی پالیسی ہم کہتے ہیں. آپس میں بڑھ جاؤ گے, بکھر جاؤ گے, یقین مانو تم طاقتور سے طاقتور بھی ہوگے, تم کمزور ہو جاؤ گے, تم ٹوٹ جاؤ گے, تم بکھر جاؤ گے. آپ کو پتا ہے شیر کو جنگل کا بادشاہ کہتے ہیں, شیر کو جنگل کا بادشاہ کہتے ہیں, لیکن شیر بھی شکار جب کرتا ہے اکیلے جانور کو آسانی سے کرتا ہے. جھنڈ پر جب حملہ کرتا ہے تو سارے جھنڈ پر ایک ساتھ حملہ نہیں کرتا, پہلے دوڑاتا ہے اور دوڑاتے دوڑاتے پھر کسی ایسے جانور کو تاک لیتا ہے جو کنارے ہونے لگے, تو پھر اس کے بعد جا کر اسے شکار کرتا ہے. آپ یہ منظر دیکھ سکتے ہیں, وسائل آپ کے پاس ہیں, جنگل کے میں اندر آپ یہ منظر دیکھیں گے کہ بھینسے, ایک اکیلا بھینسا ہو تو شیر اس پہ حملہ کر کے گرا لیتا ہے. جنگل کا بادشاہ ہو کر بھی شیر اس وقت میدان چھوڑ کر بھاگنے مجبور ہو جاتا ہے جب بھینسوں کی ایک جماعت اس کی طرف آگے بڑھے, بھینسے آپس میں مل جائیں. شیر شیر ہو کر بھی, جنگل کا بادشاہ ہو کر بھی ناکام و نامراد ہو جاتا ہے. میرے بھائیو, یہ دنیا کا مشاہدہ ہے, یہ دنیا کی سچائی ہے. اس حقیقت کو ہم اور آپ سمجھیں کہ اس دنیا کے اندر, اس دنیا کے اندر بھی ہمارا اور آپ کا وطن سکتا ہے تو ہمارے اور آپ کے اتحاد و اتفاق کے ذریعے ہو سکتا ہے. موضوع میرا سیاسی نہیں ہے, میرا عنوان سیاست سے متعلق نہیں ہے, لیکن چونکہ اتحاد و اتفاق کا باب سیاست کے میدان میں اچھی طریقے سے سمجھ میں آتا ہے, ایک دو مثالیں میں اس طرف سے بھی دینا چاہتا ہوں. بھائیو, آپ میں سے جو میرے بزرگ ہیں, میری عمر کے سے بڑے ہیں یا میرے طرح ہیں یا مجھ سے کم عمر بھی, لیکن 20-25 سال جن کی عمر ہے, اگر انہیں اپنی اس ملک کے اندر سیاسی میدان میں مسلمانوں کے گرتے وزن کو اگر آپ نے دیکھا ہے اور آپ اگر اس کا جائزہ لیں, ایک بات آپ کو اچھی طریقے سے یاد آئے گی, سمجھ میں آئے گی کہ ماضی تک وہ دور تھا کہ ہر وہ پارٹی سیاسی پارٹی, چاہے اس کے نظریات کیسے ہی کیوں نہ ہو, وہ فرقہ پرست ہو کہ سیکولر ہو, وہ کوئی مقامی پارٹی ہو یا ملکی سطح کی پارٹی ہو, ہوتا یہ تھا کہ جب کبھی الیکشن ہوتا تو ان کے لیڈروں کے سروں پہ ٹوپیاں چڑھ جایا کرتی تھی. یہ لوگ مسلمانوں کی مسجدوں میں حاضری دینے لگتے تھے, عیدگاہوں میں حاضری دینے لگتے تھے, مسلمانوں کو لبھایا کرتے تھے, مسلمانوں کو للچایا کرتے تھے. کیوں کرتے تھے؟ اس لیے کہ انہیں پتا تھا کہ مسلمانوں کے ووٹ کی جو طاقت ہے, یہ طاقت اگر میرے حق میں نہیں آئی, میرے خلاف اگر چلی گئی تو میں جیت نہیں سکوں گا, میں ہار جاؤں گا. یہ ماضی کا قصہ. آج اس ملک کے اندر آپ کی یہ حیثیت باقی نہیں رہ گئی ہے. اکا دکا کسی صوبے کے اندر, کسی سٹیٹ کے اندر ہوں تو ہوں آپ, لیکن اس ملک کی سچائی یہ ہے کہ آج آپ کی یہ حیثیت ہے کہ کہنے والے ایک ڈنکے کی چوٹ پہ کہتے ہیں کہ آج ہمیں مسلمانوں کے ووٹ کی قطعی ضرورت نہیں. کیوں کہتے ہیں؟ کیا مسلمان کے ووٹ کم ہو گئے یا مسلمان کا ووٹ کا وزن کم ہو گیا کہ یہ ووٹ زیادہ قیمتی وہ ووٹ کم ہے؟ نہیں, وہ ایک پالیسی میں کامیاب ہیں,
اور وہ پالیسی یہ ہے کہ جس کہیں علاقے میں مسلمان کے ووٹ کے اثر انداز ہونے کا امکان ہوتا ہے وہاں ہر پارٹی سے, اور پارٹی سے نہ ہو تو کرتے یہ ہیں کسی آزاد امیدوار کو اپنی طرف سے پیسہ دے کے مسلمانوں ہی میں سے 10 امیدوار کھڑا کر دیتے ہیں. آپ جانتے ہیں مسلم ووٹ مسلم امیدواروں میں بٹ جاتا ہے, اب انہیں ضرورت نہیں ہے ووٹ کی, وہ اپنے ووٹ کے بل پہ جیت جاتے ہیں. آپ کا ووٹ بکھر کر آپ کمزور ہو جاتے ہیں, اور جب کوئی پارٹی یہ کہے میں آپ کے ووٹ سے جیتا ہی نہیں ہوں تو پھر بتائیے وہ یہ فکر کیوں کرے گی کہ وہ آپ کے لیے کام کرنے کی بات کرے. بھائیو سیاست ہمارا عنوان نہیں ہے اس وقت, لیکن میں اتحاد و اتفاق کی بات بتانا چاہ رہا ہوں کہ اس دنیا کے اندر بھی آپ اس حقیقت کو سمجھ کر جینا سیکھو کہ تمہارا وزن آپس میں ایک دوسرے سے ملنے میں ہے, تم آپس میں ایک دوسرے سے جڑ کر پورے ہوتے ہو, تم آپس میں ایک دوسرے سے وابستہ ہو کر مکمل ہوتے ہو, تمہیں آپس میں ملنا چاہیے, تمہیں آپس میں ایک دوسرے سے قریب آنا چاہیے, ایک دوسرے سے مل جل کر تمہیں اتحاد و اتفاق قائم کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. بھائیو آج میرا عنوان چونکہ اتحاد و اتفاق ہے, اس حوالے سے میں نے پہلے دینی اعتبار سے کچھ باتیں اور دنیاوی اعتبار سے کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھی ہیں, لیکن ساتھ میں آپ کے سامنے یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ اسلامی شریعت نے جس اتحاد و اتفاق کی دعوت دی ہے وہ اتحاد و اتفاق کیا ہے اور کیسے قائم ہو سکتا ہے. ایک بات میں آپ کو بتاؤں, قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے دو الگ الگ مقامات پر دو الگ الگ منظر اللہ تعالیٰ نے بیان کیا. ایک منظر اللہ تعالیٰ نے سورہ توبہ کے اندر بیان فرمایا, اللہ نے فرمایا وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ, اللہ تعالیٰ نے مومنوں کے دلوں کو آپس میں جوڑ دیا. لَوْ أَنفَقْتَ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مَا أَلَّفْتَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم زمین کے سارے خزانے بھی آپ اپنی طرف سے خرچ کر دیتے آپ انہیں ان کے دلوں کو آپس میں جوڑ نہیں سکتے تھے, ولكن الله الف بينهم, اللہ تبارک و تعالی ہے جس نے ان کے دلوں کو آپس میں جوڑا ہے. یہ منظر مومنوں کا ہے, یہ تذکرہ مومنوں کا ہے جس میں اللہ تعالی نے یہ بات بیان کی ہے کہ اللہ تعالی نے ان مومنوں کے دلوں کو آپس میں جوڑ دیا, اور اللہ نے یہ بھی بتایا ہے کہ یہ جوڑنے کا کام اللہ نے ساتوں آسمان کے اوپر سے کیا ہے. آپ زمین پہ اپنے طور پر کوئی بھی تدبیر کر لیتے, زمین کے سارے خزانے لٹا دیتے, آپ اپنی کوشش کے باوجود بھی ما الفت بین قلوبہم آپ ان کے دلوں کو آپس میں جوڑ نہیں سکتے. ایک بات اللہ تعالیٰ نے مومنوں کے بارے میں یہ بیان فرمائے. دوسری بات, دوسرا منظر یا دوسرا تذکر اللہ تعالیٰ نے یہودیوں سے متعلق اللہ تعالیٰ نے کیا ہے سورہ حشر کے اندر. سورہ حشر میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا تحسبہم جمیعا وقلوبہم شتا, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان لوگوں کو دیکھ کر ایک ساتھ دیکھ کر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ لوگ آپس میں ایک ہیں, تحسبہم جمیعا آپ انہیں ایک جماعت سمجھ رہے ہیں, وقلوبہم شتا حالانکہ ان کے دل آپس میں ایک دوسرے کے خلاف ہیں, ایک دوسرے سے یہ لوگ مختلف ہیں. بھائیو ان دونوں مقامات کو سامنے رکھ کر اتحاد و اتفاق کے صحیح معنی و مطلب کو سمجھو. آج بدقسمتی یہ ہے کہ ملت اسلامیہ ہند کے اندر ہم اپنے ملک کی بات کریں صرف تو اس ملک کے اندر ایک بہت بڑی بات یہ ہے کہ اتحاد و اتفاق کا نعرہ سب لوگ لگاتے ہیں, ہر جماعت کے اسٹیج سے اتحاد و اتفاق کی بات ہوتی ہے, ہر جگہ سے اتحاد و اتفاق کی بات ہوتی ہے, سیاستدان بھی جب مسلم کمیونٹی کے کسی پروگرام میں آتا ہے وہ آواز لگاتا ہے کہ آپس میں متفق ہو جاؤ, آپس میں متحد ہو جاؤ. لیکن بات جو سمجھنے کی ہے, کیا اتحاد صرف نعروں سے ہو جائے گا؟ کیا ہم آپس میں کہیں متفق ہو جاؤ تو ہو جائے گا؟ آج ہم دیکھیں کہ اتحاد کا کیا تصور ہم پیش کر رہے ہیں, کانسیپٹ کیا ہے, ہم اتحاد کا معنی لوگوں کو سمجھانا چاہ رہے ہیں. آج میں یہ بات آپ کے سامنے بڑی ذمہ داری کے ساتھ کہوں, آج اتحاد کی دعوت دینے والوں دو قسم کی دعوت دیتے ہیں, دو قسم کی دعوت دیتے ہیں. اتحاد قائم کرنے کا طریقہ دو طرح سے وہ لوگ بیان کرتے ہیں, اور میں یہ بات آپ کے سامنے صاف کر دوں, اتحاد نہ ان میں سے پہلے طریقے سے ہو سکتا ہے نہ دوسرے طریقے سے ہو سکتا ہے. دو طریقے اتحاد کے موضوع پہ بات کرنے والے آج اتحاد کی دعوت دو طریقوں سے دیتے ہیں. ایک طریقہ یہ ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ سب لوگوں کو ان کے مسلک پر چھوڑو, سب اپنے عقیدہ رکھو, تم جو عقیدہ چاہے رکھو, تمہارا عمل جو چاہے رکھو, سب لوگوں کو اپنے اپنے عقائد پہ رکھو, بس کلمے کے نام پر آپس میں متفق ہو جاؤ.
ایک اتحاد کا ایک مطلب یہ ہے جسے یوں کہا جاتا ہے اپنا مسلک نہ چھوڑو دوسرے مسلک کو نہ چھوڑو، اپنا مسلک نہ چھوڑو دوسرے مسلک کو نہ چھوڑو۔ آج اتحاد و اتفاق کے نام پر دی جانے والی پہلی دعوت یہی دعوت ہے جو آج ہمارے سماج کے اندر ہے، اور میرے بھائیو یہ دعوت قیامت تک بھی چلے گی۔ اتحاد و اتفاق جو اسلامی اتحاد و اتفاق ہے کبھی قائم نہیں ہوگا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اسلامی اتحاد و اتفاق دلوں کے اندر اختلاف رکھتے ہوئے، دلوں کے اندر ناراضگی رکھتے ہوئے، ایمان اور عقیدے کے مسائل میں اختلاف رکھتے ہوئے صرف آپس میں مل جانے کا نام نہیں۔ اور اگر ایسا کوئی معاملہ ہے تو کیا ہوتا ہے؟ اسلامی شریعت بتاتی ہے تحسبہم جمیعا وقلوبہم شتا، آپ انہیں متفق سمجھ رہے ہیں حالانکہ ان کے دل آپس میں ایک دوسرے سے مختلف ہیں۔ بھائیو دیکھو سمجھو یہ بات، حالات کا تقاضا ہے، مشترکہ مصلحتوں کے لیے یہ صحیح ہے کہ مختلف جماعتیں، تنظیمیں، تنظیم کے علماء، ذمہ دار اسٹیجوں پہ ایک ساتھ نظر آتے ہیں۔ یہ ہونا چاہیے، یہ غلط نہیں ہے، یہ ہونا چاہیے، یہ امت کی ضرورت ہے۔ اس ملک میں، اس ملک کے اندر مسلمانوں کے مسائل کی حفاظت کے لیے سب جماعتوں کو، سب لوگوں کو ایسی حالت کا سامنا کرنا چاہیے کہ مل جل کر بات کریں۔ لیکن میرے بھائیو جو حقیقی اسلامی اتحاد ہے، جو حقیقی اسلامی اتحاد ہے وہ یہ اتحاد نہیں، یہ وقتی سمجھوتا ہو سکتا ہے، یہ وقتی ضرورت ہو سکتی ہے۔ لیکن حقیقی اتحاد کیا ہے؟ وہ فکر و نظر کے اتحاد سے پہلے یوں کہیے ایمان اور عقیدے کا اتفاق ہونا چاہیے، اسلامی شریعت کی بنیادوں پر اتفاق ہونا چاہیے، توحید اور توحید کے مفہوم پر اتفاق ہونا چاہیے، شرک کے معنی و مطلب پر اتفاق ہونا چاہیے، اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے تقاضوں پر اتفاق ہونا چاہیے۔ آج ہمارا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہم فکر و نظر کے اختلاف کو باقی رکھنا چاہتے ہیں۔ دلی میں جمع ہوتے ہیں تو اتفاق کی بات کرتے ہیں، اور اپنے اپنے مسلک کے اسٹیج پر آتے ہیں تو ایک دوسرے کے مسلک کو گرانے کی بات یا ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچنے کی بات کرتے ہیں۔ بلکہ تو یہ تک دیکھا گیا ہے کہ کچھ علاقوں میں محض مسلک کی بنیاد پر پولیس اسٹیشن میں جا کے کمپلینٹ کرنا، محض مسلک کی بنیاد پر مسجدیں گرانا، محض مسلک کی بنیاد پر ایک دوسرے کے درپے ہونا، یہ اتحاد تو نہیں۔ آپ اسٹیج پہ صرف اکٹھا ہو جائیں تو اسے اتحاد نہیں کہتے۔ ہم یہ پیغام واضح الفاظ میں دینا چاہتے ہیں کہ بھائیو یاد رکھو، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اتحاد و اتفاق کا یہ تصور غلط ہے کہ ہر آدمی اپنے اپنے عقائد پہ باقی رہ کر مل جائے۔ یہ وقتی سمجھوتا ہو سکتا ہے، جیسے کسی فرقہ پرست جماعت کے خلاف سیکولر پارٹیاں متفق ہو جاتی ہیں، ایسے ہی مشترکہ مسئلے کے حصول کے لیے اگر مسلمان آپس میں ملتے ہیں، ملنا اچھا ہے، ملنا چاہیے، مسلمانوں کے مسائل کو حل کرنے کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہونا چاہیے۔ لیکن حقیقی اتحاد یہ نہیں، حقیقی اتحاد ہے ایمان کا، عقیدے کا، آپس میں ایک دوسرے کو، دین پر آپس میں ایک دوسرے کو متفق کرنا، جہاں فکر و نظر کا اتحاد پیدا ہو، یہ اصل میں اتحاد ہے، اس کی فکر کیا کرو۔ اور دوسری بات جو آج ہمارے سماج کے اندر اتحاد و اتفاق کی جو دعوت نظر آ رہی ہے وہ کیا ہے؟ جو اتحاد و اتفاق کی جو دوسری شکل ہمارے سماج میں نظر آتی، دعوت دینے والے دیتے ہیں، وہ کیا ہے؟ وہ دعوت یہ ہے کہ میں جب بات کرتا ہوں تو میں کہتا ہوں تمام مسلک والے اپنا مسلک چھوڑ کر میرے مسلک میں آ جائیں، یا سامنے والا کہتا ہے تم اپنا مسلک چھوڑ کر میرے مسلک میں آ جاؤ۔ یعنی دعوت یہ ہے کہ دوسرے مسلک والے، دوسری جماعت والے، دوسری تنظیم والے، دوسرے گروہ والے اپنا مسلک چھوڑ کر میری جماعت میں آ جاؤ، اتحاد ہو جائے گا۔ ایسا کبھی ہو سکتا ہے؟ ایسا کبھی ہو سکتا ہے کیا؟ کون ہے جو کہے میں اپنا مسلک چھوڑ دوں گا؟ بھائیو نہ پہلے طریقے سے اتحاد ہوگا، نہ دوسرے طریقے سے اتحاد ہوگا۔ اتحاد کا صحیح تصور جو قرآن و سنت نے دیا ہے، جو اسلامی شریعت نے دیا ہے، وہ یہ ہے کہ آؤ ہم سب مل کر ایک دوسرے کو مسلک کی بات نہ کر کے، ہم سب مل کر ایک ساتھ اللہ تعالیٰ کی کتاب اور نبی کی سنت کی طرف چلیں گے۔ رب کی کتاب کو ہم سب مانتے ہیں، نبی کی سنت کو ہم سب مانتے ہیں، اور قرآن و سنت کو صحابہ نے جیسے سمجھا، نبی کے صحابہ نے جس انداز میں سمجھا تھا اور جس انداز میں دین کی تفسیر اور تعبیر کی تھی یا دین کو سمجھایا تھا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے سیکھ کر امت کو سکھلایا تھا، اس دین کی اصل شکل کی طرف چلیں گے تو کیا ہوگا؟ ایک تو یہ ہوگا کہ اتحاد صحیح بنیاد پہ قائم ہوگا،
اور دوسرا یہ ہوگا کہ کوئی آدمی یہ نہیں محسوس کرے گا کہ کوئی میرے مسلک کی طرف میری جماعت کی طرف بلا رہا ہے. قرآن تو سب مانتے ہیں, حدیث تو سب مانتے ہیں, صحابہ کو سب تسلیم کرتے ہیں. آؤ آج یہ مسئلہ طے کریں, یہ مسئلہ طے کریں کہ رب ذوالجلال نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے صحابہ کو توحید کا معنی سمجھایا تھا, وہی توحید ہوگی, اور اس کے خلاف جانا یہ گمراہی تصور کریں گے, اس پر ہم متفق ہو جائیں. صحابہ نے جس چیز کو شرک سمجھا وہ شرک ہوگا, وہ شرک ہوگا. بعد کے زمانے کے لوگوں کے حوالے دے کر صحابہ کے حوالوں کو پیچھے کرنے والی بات گمراہی ہوگی, اس بات پر ہم اور آپ متفق ہو جائیں. صحابہ نے نبی کی اتباع کا جو معنی سمجھا تھا, صحابہ نے نبی کے راستے پر چلنے کا جو طریقہ اپنایا تھا وہ کیا تھا, اسے تلاش کر کے قرآن و سنت کی بنیادوں پر اسے مضبوط کر کے ہم سب مل کر اس پر متفق ہو جائیں. یہ پیغام اگر ہم دیں گے یہیں سے اتحاد و اتفاق پیدا ہوگا. میرے بھائیو, اتحاد و اتفاق کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ آج اس ملک کے اندر اگر آپ دیکھیں گے اتحاد و اتفاق کے نام پر وجود میں آنے والے جو اسٹیج ہیں, اتحاد و اتفاق کے نام پر جڑنے والے جو جماعتیں ہیں, وہ خود آج 10 سے 12 اسٹیج ہمارے ملک کے اندر موجود. پوری ملت اسلامیہ کو متفق کرنے کے نام پہ وجود میں آنے والے 10-12 ہمارے اپنے اسٹیج ہیں. یعنی اتحاد کے نام پر اختلاف ہو رہا ہے, اتحاد کے نام پر انتشار ہو رہا ہے, اتحاد کے نام پر گروہ بندی وجود میں آ رہی ہے. اس کو ہمیں سمجھنا پڑے گا, سنجیدگی سے غور کرنا پڑے گا. میرے بھائیو, میں آخری بات آپ کے سامنے یہ کہنا چاہتا ہوں, آپ میں ہم میں جو بھی خیر ہے ہم سب امت کا بھلا کرنا چاہتے ہیں, لیکن ایک بات یاد رکھنا, اقبال نے کہا تھا ایک ہو جائیں تو بن سکتے ہیں خورشید مبین, ایک ہو جائیں تو بن سکتے ہیں خورشید مبین, ورنہ ان بکھرے ہوئے تاروں سے کیا بات بنے. آپ جانتے ہیں رات میں اندھیرا ہوتا ہے, رات میں اندھیرا ہوتا ہے, پورے آسمان پہ ستارے ٹمٹماتے نظر آتے ہیں, ان میں سے ہر ستارہ چمکدار بھی ہے, ان میں سے ہر ستارہ خوبصورت بھی لگتا ہے, اور اندھیری رات میں اپنے وجود کا احساس بھی دلاتا ہے, پتہ چلتا ہے اندھیرے کے باوجود یہ نظر آ رہا ہے. لیکن جو بات سمجھنے کی ہے, کیا یہ ستارے رات کے اندھیرے کو پوری طرح سے دور کرنے میں کامیاب ہو پاتے ہیں؟ نہیں ہو پاتے. لیکن تصور کر لیں یہی ستارے آپس میں پورے مل کر ایک سورج کی شکل اگر اختیار کر لیں, سورج جب طلوع ہوتا ہے رات کو جانا ہی پڑتا ہے. بھائیو, ایک سیدھی سی مثال ہے کہ ہم اور آپ اپنی اپنی جگہ, اپنی پہچان, اپنی شناخت رکھتے ہوں گے, لیکن اگر ہم آپس میں ملیں گے اور مل کر اگر کوشش کریں گے, یہاں سے اندھیرے کو جانا ہوگا اور روشنی کو آنا ہوگا. اور یقین مانیں اتحاد و اتفاق واقعی معنوں میں اگر اللہ تعالیٰ کی بندگی, اللہ تعالیٰ کی عبادت کے بنیادی مسئلے پر, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اتباع کے صحیح تصور پر اگر قائم ہو, صحابہ کی دین کی جو سمجھ تھی اس بنیاد پر اگر قائم ہو جائے, تو اس اتحاد و اتفاق سے یقین مانے ہمارا اپنا دین بھی مکمل ہو جائے گا اور ہماری اور آپ کی دنیا بھی محفوظ ہو جائے گی. میں اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات کو, خواتین کو, علماء کو, عوام کو, سبھی کو اللہ تعالیٰ اتحاد و اتفاق کا صحیح تصور سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اس اتحاد و اتفاق کو پیدا کرنے کے لیے اپنے اپنے طور پہ کوشش کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور بالخصوص میں اپنی گفتگو کے آخر میں یہ بات بھی کہہ دینا مناسب سمجھتا ہوں کہ بھائیو, ہماری اپنی جو جمعیتیں اور جماعتیں ہیں ان کے اندر بھی اتحاد و اتفاق کی بڑی ضرورت ہے. آپ یقین مانیں آج اگر ہماری اپنی علاقائی جمعیتوں, جماعتوں کی بات کریں, مسجدوں کی بات کریں, اگر ہم آپس میں متفق و متحد ہو کر کام کرتے تو شاید توحید کی یہ دعوت اور زیادہ پھیلتی, شاید سنت, اتباع سنت کا یہ پیغام اور زیادہ پھیلتا. لیکن ہم یہ سچائی جانتے ہیں کہ کہیں نہ کہیں ہمارے اپنی صفوں کے اندر بھی اختلاف ہے, ہماری اپنی صفوں کے اندر بھی انتشار ہے. آج اگر یہ دعوت پھیل رہی ہے تو اس دعوت کے پھیلنے کی وجہ یہ ہے کہ اس دعوت کے اندر اللہ تعالیٰ نے وہ قوت رکھی ہے, وہ تاثیر اللہ نے رکھی ہے کہ یہ دعوت اللہ کے فضل و کرم کے بعد اپنی سچائی اور اپنی تاثیر کی وجہ سے پھیل رہی ہے. ورنہ ہمارے اپنے انتشار اور اختلاف نے اس جماعت کا جتنا نقصان کیا ہے ہم اور آپ اندازہ نہیں لگا سکتے. پیغام یہی دینا چاہتا ہوں کہ آپس میں مل جل کر ہم اس توحید کی دعوت کو دنیا کے کونے تک پہنچانے کی کوشش کریں, اتباع سنت کے پیغام کو عام کرنے کی کوشش
کوشش کریں. اللہ سے میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.